بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلبہ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم سبق نمبر 17 پڑھیں گے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، اس سے قبل سبق کے اندر ہم ثلاثی مزید فی کے بغیر حمزہ وصلی کے آنے والے تین ابواب کو پڑھ چکے ہیں. آج کے اس سبق کے اندر ہم بقیہ دو ابواب جو بغیر حمزہ وصلیہ کے آتے ہیں ان کو پڑھیں گے. تو آئیے بلا تاخیر اپنا سبق شروع کرتے ہیں. ہمارے آج کے سبق کا پہلا عنوان ہے الباب الرابع التفاعل، باب نمبر 4 باب تفاعل. اس کی علامت وعلامته عین مشددۃ مع تاء متقدمۃ علی الفاء. اس کی دو علامات ہیں. پہلی علامت یہ ہے کہ اس کا عین کلمہ مشدد ہوتا ہے، اور دوسری علامت یہ ہے کہ اس کے فا کلمہ سے پہلے تا ہوتی ہے. مثال دیکھیے التقبل. اب التقبل کے اندر با عین کلمہ ہے جو کہ مشدد کی صورت میں ہے، اور دوسری بات کہ اس کے فا کلمہ یعنی قاف سے پہلے تا ہے. تو یہ دو اس کی علامات ہیں. التقبل اس کا مطلب ہے الاستجابۃ، قبول کرنا. آگے اس کی گردان ہے تصریفه تقبل يتقبل تقبلا فهو متقبل وتقبل يتقبل تقبلا فذاك متقبل الامر منه تقبل والنهي عنه لا تتقبل والظرف منه متقبل متقبلان متقبلات. اس کے بعد ہے الباب الخامس التفاعل، پانچواں باب باب تفاعل. اس کی علامت کیا ہے؟ وعلامته تاء زائدة قبل الفاء والف زائدة بعد الفاء. اس کی بھی دو علامات ہیں. پہلی علامت فا کلمہ سے تا زائدہ، اور دوسری علامت فا کلمہ کے بعد الف زائد، یعنی فا سے پہلے تا اور فا کے بعد الف، یہ دونوں زائد ہونے چاہیے. مثال دیکھیے التقابل. اب التقابل کے اندر فا کلمہ قاف ہے. اب قاف سے پہلے تا زائد ہے اور قاف کے بعد الف زائد ہے. تو یہ باب تفاعل کی علامت ہے، اور اس کا مطلب ہے التوجہ، سامنا کرنا. تصریفه اس کی گردان دیکھیے تقابل یتقابل تقابلا فهو متقابل وتقوبل یتقابل تقابلا فذاك متقابل الامر منه تقابل والنهي عنه لا تتقابل والظرف منه متقابل متقابلان متقابلات. یہ تھی اس کی گردان. اس کے بعد آخر میں الاعلال، ایک اعلال لکھا گیا ہے صارت الالف واو فی الماضی المجهول لاجل ضمة متقدمة علیہا. یہ بات ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ باب تفاعل کے اندر بھی الف کو جو صیغہ ماضی معروف کے اندر ہے، جب ہم مجهول منتقل کرتے ہیں تو واو کے اندر منتقل کر دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر الف سے پہلے ضمہ ہوتی ہے، اور الف سے پہلے جب ضمہ ہو تو ہم اس کو واو کے اندر تبدیل کرتے ہیں. آگے کہتے ہیں وتاء هذين البابين مضمومة في الماضي المجهول لأجل القاعدة السالفة إن كل متحرك في هذه الأبواب يكون مضموما حاشا ما قبل الآخر فإنه يكون مكسورا. کہتے ہیں کہ ان دو ابواب کے اندر، یعنی باب تفاعل اور تفاعل کے اندر، ماضی مجہول کے اندر جو تا زائد ہے وہ مضموم ہوگی، اس پر پیش ہوگی. وجہ کیا ہے؟ لاجل القاعدۃ السالفۃ، گزرے ہوئے قاعدے کی وجہ سے. وہ قاعدہ کیا تھا؟ ان کل متحرک فی ہذہ الابواب یکون مضموما، کہ ان ابواب کے اندر ہر متحرک حرف کو ہم مضموم یعنی ضمہ دیں گے، حاشا ما قبل الاخری، سوائے آخر سے پہلے والے حرف کو، کہ اس کو ہم کسرہ دیں گے. فَإِنَّهُ يَكُونُ مَكْسُورًا، اس کے نیچے کسرہ ہوگی. اس قاعدے کی تفصیل یہ تھی کہ ہم نے ابتدا کے اندر جب ثلاثی مزید فیہ کا بیان شروع کیا تھا، وہاں ماضی مجہول بنانے کا قاعدہ ذکر کیا تھا. وہ قاعدہ یہ تھا کہ ماضی مجہول کے اندر تمام متحرک حروف کو ہم ضمہ دیتے ہیں غیر ثلاثی مجرد کے اندر، یعنی ثلاثی مزید فی کے ابواب کے اندر، اور آخر سے پہلے والا حرف مکسور ہوتا ہے، اور ساکن کو اس کی حالت پر باقی رکھتے ہیں، اور آخری حرف کو ہم ہمیشہ زبر دیتے ہیں.
یہ قاعدے کی تفصیل ہم ابتدا کے اندر پڑھ چکے ہیں، اس قاعدے کے بنیاد پر یہاں پر بھی تا جو ان دو ابواب کی ابتدا میں آتی ہے اس کو بھی پیش دی گئی ہے، تا ان زائدہ تن مطردہ تن، ان ابواب کی ابتدا میں جو تا زائدہ آتی ہے اس کو بعض اوقات حذف بھی کر لیا جاتا ہے. یہ قاعدہ پڑھ لیتے ہیں، یجوز فی المضارع المعلوم من باب التفاعل والتفاعل والتفاعلی حذف احد التائین مثل تقبل من تتقبل وتظاهرون من تتظاهرون وتدحرج من تتدحرج. مضارع معلوم کے اندر تفاعل تفاعل اور تفاعل ان تینوں ابواب کی ابتدا میں جو تا زائد ہوتی ہے اس کو حذف کیا جا سکتا ہے، اس کا حذف کرنا جائز ہے. اس کے آگے تینوں کی مثالیں لکھی ہیں. اب تقبل یتقبل، اس کا حاضر کا صیغہ تتقبل بنے گا، ایک تا زائد ہے جو صیغہ کے اندر موجود ہے اور دوسری تا یہ حاضر کے صیغے کے اندر آتی ہے، تو کہتے ہیں ان دونوں تا میں سے ایک کا حذف کرنا جائز ہے، یعنی تقبلو کو تتقبلو پڑھیں گے. تظاہرون یہ تتظاہرون سے بن سکتا ہے، اور اسی طریقے سے تدحرجو یہ تتدحرجو سے بن سکتا ہے. تو یہ قاعدہ ابتدا ان تین ابواب کی ابتدا میں آنے والی تا سے متعلق. اس کے بعد ہمارا اس سبق کے آخر میں ایک قاعدہ لکھا گیا ہے باب تفاعل اور تفاعل کے اعتبار سے. وہ قاعدہ یہ ہے، اذا كانت فاء التفاعل او التفاعل من احد الحروف اللاتیتی تا ثا جیم دال ذال زا سین شین صاد ضاد طا ضا، اگر تفاعل اور تفاعل کا فا کلمہ ان آنے والے حروف میں سے کوئی حرف ہو، یعنی تا ثا جیم دال ذال زا سین شین صاد ضا طا ضا، یجوز استبدال التاء بالفاء مع الادغام، تو ہم ان ابواب کی اندر جو تا زائد ہے اس کو فا کلمہ میں تبدیل کر کے ادغام بھی کر سکتے ہیں. جب ہم تا کو فا کلمہ کے ساتھ تبدیل کر کے ادغام کریں گے تو اس صورت کے اندر، وفی هذه الصورة تأتي همزة مصلية في الماضي والأمر، ہم اس صورت کے اندر پھر ماضی اور امر کی صیغوں میں ابتدا کے اندر حمزہ وصلی لائیں گے. مثال دیکھیے، مثال سے سارا قاعدہ ہمیں سمجھ آ جائے گا. اتطہر اصل میں تھا تطہر، تطہر ہم نے کہا اگر تفاعل یا تفاعل کا فا کلمہ ان ذکر کیے گئے 12 حروف میں سے کوئی حرف ہوگا تو ہم اس تا کو اس کے فا کلمہ سے تبدیل کر سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں تطہر کے اندر تا یہ اوپر والے حروف میں موجود ہے، تو ہم تا کو بھی تا میں تبدیل کرتے ہیں. پھر ہم نے کہا اس کے بعد ہم ادغام کریں گے، تو دونوں کا ادغام کیا، اب صیغہ پڑھا نہیں جا رہا، تو اس کا حل یہ ہے کہ ہم ابتدا کے اندر حمزہ وصلیہ لائیں گے ماضی اور امر کی ابتدا میں، تو اطہر صیغہ بن جائے گا، اور اس کا مضارع یطہر اطہورا، اور اس کا جو فاعل کا صیغہ ہے وہ متطہر، اور امر کا صیغہ اطہر. اسی طریقے سے باب تفاعل ہے، اب تفاعل سے جو مثال یہاں دی گئی ہے وہ اس سا قلا ہے، اصل میں تھا تسا قلا، تسا قلا فا کلمہ یہاں پر سا ہے اور یہ سا اوپر دیے گئے حروف میں موجود ہے، تو ہم اس تفاعل کے صیغے کی تا کو بھی سا کے اندر تبدیل کریں گے، دونوں کا ادغام کریں گے، ابتدا میں حمزہ وصلیہ لائیں گے، تو صیغہ اس سا قلا بن جائے گا. اس کا مضارع یس سا قلو، اس کا مصدر اس سا قلن، اور اس کا اسم فاعل مستقل، اور اس کا امر اساقل. تو یہ قاعدہ اطہر اور اساقل کے باب تفاعل اور تفاعل، ان دونوں کا فا کلمہ اگر ان 12 حروف میں سے کوئی حرف ہو، یعنی تا سا جیم دا زا زا سین شین صاد ضا طا ضا، ان میں سے کوئی ہو تو اس صورت کے اندر ہم اس کی تا کو فا کے اندر تبدیل کریں گے، اور پھر دونوں کا آپس میں ادغام کریں گے، ادغام کے بعد امر اور ماضی کی صیغے کی ابتدا میں حمزہ وصلیہ لے آئیں گے، تو ہمارا قاعدہ اطہارہ اور اساقلہ وجود میں آ جائے گا. آخر کے اندر ایک نوٹ لکھا ہے، ملاحظۃن اما ما ذکر صاحب المنشعب ہذین البابین افاعل و افاعل فی ابواب حمزۃ الوصل لاجل الحمزۃ فی البداۃ فہو خطأ والحقیقۃ ما قلناہ آنفا. منشعب کے مصنف نے ان دو ابواب کو، یعنی افاعل اور افاعل کو، حمزہ وصلیہ کے ابواب میں ذکر کیا ہے،
اس لیے کہ اس کی ابتدا میں حمزہ وصلی آ رہی ہے، یہ درست نہیں ہے۔ درست بات یہ ہے جو ہم نے کہی ہے کہ اصل میں تفاعل اور تفاعل ہے، قاعدہ جاری ہونے کے بعد ان کی جو حالت ہے اور ان کی جو حیثیت ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا سبق نمبر 17۔ اگلی ویڈیو کے اندر ہم اس سبق سے متعلقہ مشق حل کریں گے۔ ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اسباق کا سمجھنا اور سمجھانا آسان کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔